اللہ تعالیٰ کا شکر ہے یہ ہمارے بھائی ملیشیا سے آج پاکستان واپس جا رہے ہیں انشاءاللہ ایئرپورٹ پہ. السلام علیکم, کیا نام ہے آپ کا؟ کتنے عرصے کے بعد آپ جا رہے ہیں؟ آپ 4 مہینے بعد, 9 سال بعد جا رہے ہیں. 9 سال کے بعد کیسا فیل کر رہے ہیں؟ خوشی ہو رہی ہے؟ خوشی. سر آپ کا کیا نام ہے؟ نام فیض الرحمان ہے. کتنے عرصے کے بعد آپ جا رہے ہیں؟ 4 سال بعد. کیسا محسوس کر رہے ہیں؟ بہت خوشی محسوس کر رہا ہوں. کچھ کہنا چاہیں گے عمران خان کے؟ عمران خان کے میں بہت خوش ہوں, بہت شکریہ ادا کر رہے ہیں, بہت شکر ہوں. اور پی آئی کے بارے میں؟ پی آئی کے بارے میں بہت مہربانی, بہت شکریہ. آپ سال بعد لوگوں کا مدد کیا.